बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं BBC 11 हेडलाइन न्यूज़। मैं हूं इब्रार हुसैन, प्रोग्राम ब्रेव व्यूज़ के साथ। प्रोग्राम में हम दिन भर की अहम खबरों पर तज्जिया करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तज्जिया निगार और सीनियर सहाफ़ी जनाब सरदार अमीन खान जतोई साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आज दिन भर की अहम खबर में से खबर है, स्टॉक एक्सचेंज पर हमले में भारत मुलव्वस है, वज़ीर आज़म इमरान खान। इस बारे में आपका क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्रार साहब, इसमें तो कोई इबहाम या शक ना पहले था ना कभी हुआ है, क्योंकि हमेशा सबसे ज़्यादा तकलीफ़ जो है पाकिस्तान से वो इंडिया को है। सही। तो इंडिया ही ऐसे जो है ना बुज़दिलाना हरकतें, बुज़दिलाना वार करने की कोशिश करता है। जी बिल्कुल। देखें, पाकिस्तान ने एक अटल फैसला किया हुआ है। आप यकीन माने कि जब से ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है, इनकी एक पॉलिसी बड़ी वाज़ेह है कि हमने किसी भी मुल्क के मामलात में मुदाखलत नहीं करनी और ना ही कोई हमारे मामले में मुदाखलत करे। लेकिन इंडिया जो है वो किसी ना किसी तरह से कोई ना कोई ढूंढ रहा है कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए। पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है, आपको पता है हम माशी तौर पे बड़े बुरहान का शिकार हैं। इब्रार साहब, यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान की मैशत पे ये वार करने की कोशिश की गई कि पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज को खुदा न खास्ता नौज़ बिल्लाह इसको उड़ा दिया जाए और खुदा न खास्ता इसके ऊपर कोई ऐसा हमला हो जाए कि जिससे क्या हो कि पूरी कारोबारी बरादरी में एक सरासीमगी फैल जाए। तो ये मकसद था सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को कारोबारी लिहाज से जो है डिस्टर्ब करना, डिस्टेबलाइज करना था। तो वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हुआ। और अब ये देखें कि इंटरनेशनल जो टेलीविज़न चैनल्स हैं वो इस चीज़ को रिपोर्ट कर रहे हैं कि इतने कम वक्त में 8 मिनट के अंदर अंदर आप 4 दहशतगर्दों को हलाक कर देंगे। बहुत मैं कहता हूँ बहुत बड़ी बात है। ये कोई छोटा वाक़या नहीं है। तो पाकिस्तान के ऊपर हमला करवाने में मुकम्मल तौर पे भारत मुलव्वस है और इसको जितनी भी इसकी मजम्मत की जाए कम है। इंटरनेशनल बरादरी की देखिए, जिस तरह पाकिस्तान का बगैर किसी चीज़ के नाम आ जाता है, तो पाकिस्तान के ऊपर अगर हमला किया है तो दुनिया को इस हवाले से उसकी मजम्मत करनी चाहिए। तो दुनिया को उसके ऊपर पाबंदियाँ लगानी चाहिए। अब देखें, इसमें यूनाइटेड नेशन जो है वो पहले ही कठपुतली है। अब देखते हैं इस सारे मामले में उसका क्या किरदार आता है। जी बिल्कुल। खबर है कि कभी नहीं कहा कि मेरी कुर्सी मजबूत है, आज नहीं तो कल मुझे भी जाना है, वज़ीर आज़म इमरान खान। इस बारे में आपका क्या कहना है? वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो है ना जी, इब्रार साहब रियलिस्टिक होते जा रहे हैं इस मामले में। उनको इस चीज़ की हकीकत का इदराक हो गया है कि ये जो कुर्सी है ना, ये किसी की भी सगी नहीं है। जी बिल्कुल। कोई भी शख्स जो है वो ये समझे कि मैं वज़ीर आज़म अगर बन गया हूँ या बादशाह बन गया हूँ तो मैं सारी ज़िंदगी मेरी बादशाहत या मेरी हुकूमत कायम रहेगी, तो ये बिल्कुल गलत बात है। अल्लाह ताला की ज़ात ही कहते हैं ना कि वह तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, वही देने वाली है, वही लेने वाली है। वो जब चाहेगा इमरान खान साहब को इस कुर्सी से हटा देगा। इसलिए ये उनका अकीदा, ये उनकी बात बड़ी ज़बरदस्त है कि ये कुर्सी जो है ये सदा रहने वाली नहीं है। उन्होंने बल्कि अपने काबीना के अरकान को भी कहा है कि अगर ये कुर्सी चली भी जाए तो इसका दुख मत करो। ये बड़ी बात है। ये मैं कहता हूँ, वरना हमारे पता क्या कहते हैं वो बड़ी माजत के साथ वो कहते हैं कि जना ये मुंह और मसूर की दाल, इस तरह की बातें होती थी। लेकिन चलें, ये पहला लीडर है कि जो कम अज़ कम इस हकीकत का इदराक तो कर रहा है कि जी इस हवाले से जो है ये कुर्सी जो है ये कोई इसकी कोई कन्फर्मेशन नहीं है कि ये हमेशा हमारे साथ रहेगी। ये कुर्सी किसी वक्त में छीनी भी जा सकती है, ये छिन भी सकती है। सही बात। जी बिल्कुल। खबर है कि यूरोपीय यूनियन ने PIA परवाज़ों पर 6 माह के लिए पाबंदी लगा दी। इस बारे में आपका क्या कहना है? बड़ा ही अफसोसनाक खबर है ये। देखें, यूरोपीय यूनियन ने, देखिए ये फैसला कब हुआ? आज इब्रार साहब 30 तारीख है, 1 जुलाई से आपकी तमाम परवाज़ों पर यूरोपीय यूनियन के दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। ये देखें, अब कोई बताएगा नहीं। अब पहले भी कुछ मामला चले आ रहे थे, उसमें सबसे बड़ा जो इशू आया वो जो आप है ना बगैर डिग्री बगैर लाइसेंस के पायलट्स जो जहाज़ चला रहे थे। ये देखें, ये जो अप कंट्रीज़ होते हैं, ये ख़ास तौर पे यूरोपियन ममालिक बड़े कंसर्निंग है इस हवाले से। उनको एक ज़रा सी भिनक मिल जाए ना कि कहीं पे कोई 2 नंबरी है, तो वो इस चीज़ को देखें। हम बतौर मुसलमान शहर हम तो बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन वो मुआशरा जिनको हम काफिर कहते हैं वो इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करता। जैसे ये खबर उड़ी है उसके बाद आप देखें कि सडनली इसके ऊपर जो एक्शन लिया
دیا گیا اور یورپی یونین نے پاکستان کی دیکھیں ان میں وہ پروازیں بھی شامل ہیں جن کے ٹکٹس بک چکے ہیں، جن کے مسافر اپنے کسی کی 5 تاریخ کو فلائٹ تھی، کسی کی 2 تاریخ، تمام فلائٹس کو 1 جولائی سے رات سے کاٹ دیا گیا ہے، مکمل طور پہ ختم ہو چکی ہیں۔ اب یورپی یونین نے 6 مہینے کی پابندی لگائی۔ ہاں اگر حکومت پاکستان اس حوالے سے کوئی اپنا اہم رول پلے کرے یا حکومت پاکستان اس حوالے سے یورپی یونین سے بات کرے تب اس مسئلے کو جو ہے سیٹل ڈاؤن کیا جا سکتا ہے، ورنہ یہ 6 مہینے جو ہے پابندی پاکستان کو برداشت کرنی پڑے گی۔ تو خدا را اب بھی ہوش کے ناخن لے لیں، اس حوالے سے پاکستان کو سوچنا ہوگا کہ پی آئی اے میں کہاں پہ غلطی ہے کہ دیکھیں اتنی بڑی سبکی کا ہمیں انٹرنیشنل لیول پہ سامنا کرنا پڑا۔ بالکل خبر ہے کہ لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھ کر فوٹو سیشن کرنے والوں نے شعبہ صحت کا بیڑا غرق کر دیا، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار، اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں جی اب تو 2 سال وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کو بھی ہو چکے ہیں، تو ان کو بیڑا غرق جو ہوا تھا 2 سالوں میں تو کافی حد تک بیڑا صاف ہو سکتا ہے۔ تو آپ نے کیا کیا، آپ نے اب تک کوئی ایسی چیز بتا دی، تو اس لیے ایسے یہ ایک سیاست برائے سیاست کا ایک بیان ہے، لیکن دیکھیں پھر بھی بہتری کی گنجائش ہر وقت موجود رہتی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو سب سے زیادہ جو خیال کرنے والے جو زیادہ تر جسے کہتے ہیں پورٹ فولیوز ہیں وہ محکمہ صحت ہے، محکمہ تعلیم ہے، اس کے اوپر تعلیم اور صحت کے اوپر اگر دھیان دیں گے تو تبھی معاشرے کی ترقی ممکن ہے۔ اگر یہ تو کہتے تھے نا کہ یہ جی سڑکیں اور یہ جو اپنا فلائی اوورز بن رہے ہیں، فلاں ہو رہا ہے، یہ بڑے بڑے میٹرو ٹرینز بن رہی ہیں، تو اس کی بجائے تعلیم اور صحت پہ پیسہ خرچ ہونے تھے، تو بھائی اب کس نے روکا ہے؟ 2 سال ہو گئے، اب تو آپ نے یہ بجٹ بھی پاس کیا، اس بجٹ میں کوئی چیز دکھا دیں کہ آپ نے تعلیم اور صحت کو اپنی پرائورٹی بیسس پہ رکھا ہو۔ لیکن یہ صرف باتیں ہیں ابرار صاحب، اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار اسی طرح باتیں کر رہے ہیں جس طرح پچھلی حکومتیں باتیں کرتی تھیں۔ خبر ہے کہ بہت پہلے بتایا تھا کہ مشکل وقت آئے گا، وزیر اعظم عمران خان، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ وزیر اعظم صاحب جی بڑے حقیقت پسند ہوتے جا رہے ہیں، ان کو اب زیادہ سمجھنے لگنی شروع ہو گئی ہیں، تو اس حوالے سے ان کی یہ بات انہوں نے تو کہا تھا، لیکن ان کو اس وقت یہ نہیں پتا تھا کہ کرونا وائرس آ جائے گا۔ صحیح بات، ٹھیک ہے، اور یہ کرونا وائرس نے تو آ کے نا معیشت کی ابرار صاحب کمر ہی توڑ کے رکھ دی ہے۔ عام آدمی کا جو ایک لیونگ سٹینڈرڈ تھا، ایک مکمل طور پہ جسے کہتے ہیں نا معاشرہ ہمارا ایک بڑے ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک سفید پوشی کا جو بھرم تھا وہ بھی اب ٹوٹ چکا ہے۔ تو اس حوالے سے وقت تو بہت برا ہے، انہوں نے پہلے کہا تھا، لیکن انہوں نے کسی اور پیرائے میں کہا تھا، لیکن قدرت نے کسی اور پیرائے میں کر دیا۔ لیکن یہ حقیقت ہے کہ اس وقت ہمارے معاشی حالات بہت دگرگوں ہیں، اور اس کو جتنی جسے کہتے ہیں کہ ہم لوگ ہمارے ڈونرز کو آگے آنا چاہیے، ہمارے جو خاص طور پہ جو ہمارا بڑا طبقہ ہے نا، جو امیر طبقہ ہے، اس کو غریب طبقے کی بحالی کے لیے اور غریب لوگوں کی فلاح کے لیے آگے آنا چاہیے، کیونکہ یہی وقت ہے۔ اس کے بعد دیکھیں نا جسے کہتے ہیں کہ کب آپ مدد کرو گے جب کیا کہتے ہیں کہ شہر میں کوئی ہوگا ہی نہیں۔ تو اس حوالے سے کچھ سوچنے کی اور حکومتی لیول پہ اس حوالے سے کچھ امپلیمنٹیشن کی ضرورت ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ اس حوالے سے اپنا اہم رول پلے کرے اور ان کو موٹیویٹ کرے جو زیادہ پیسے والے لوگ ہیں یا زیادہ جن کے پاس جائیداد یا جن کے پاس پراپرٹیز یا جن کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہے، تو وہ عام آدمی اور غریب آدمی کی فلاح پہ خرچ ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، خبر ہے کہ پیٹرول کے بعد ایل پی جی کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی میں نے ابرار صاحب اس میں سب سے بڑی بات جو دیکھیں میں نے یہ ایل پی جی جو ایسوسیشن ہے اس کے میں نے وہاں چیئرمین کی بات پڑھ رہا تھا، دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی حکومت کو بدنام کرنے کے لیے جو ہے نا جی ایل پی جی کی قیمت بڑھائی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو کیا ضرورت ہے؟ اب دیکھیں بیٹھے بٹھائے آپ نے 4 روپے کا اضافہ کر دیا، جی بالکل، کوئی تک نہیں بنتی، یا تو یہ ہو ابرار صاحب کہ سردی ہے، کھپت بہت زیادہ ہے، دیکھیں ایک لمیٹڈ سے جو ہے نا اس کے آپ محدود سے گرمیوں میں اس کے یوزیج ہوتا ہے، تو آپ نے اس کو جس کی اتنی زیادہ کھپت بھی نہیں ہے آپ نے اس چیز کو بھی 4 روپے کی قیمت بڑھا دی۔ یہ آپ کے لیے تو 4 روپے کچھ نہیں، لیکن دیکھیں آپ کہاں پہ آپ نے 1200 کا سلنڈر لینا ہے، وہیں پہ آپ کو 1350 روپے میں سلنڈر مل رہا ہے۔ تو یہ ایک زیادتی والی بات ہے کہ عام آدمی پہلے ہی اس حوالے سے پسا ہوا ہے کہ حکومت کو بدنام نہیں، حکومت تو پہلے ہی بدنام ہے، یہ تو صرف ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایک ڈھکوسلا بازی ہے کہ حکومت بدنام اپنے آپ کو کر رہی ہے۔ تو حکومت کو اس حوالے سے کچھ ہوش کے ناخن لینے چاہیے، عام آدمی جو ہے اس کو ریلیف فراہم کرنے کے حوالے سے اقدامات اٹھانے چاہیے، نہ کہ عام آدمی یا غریب آدمی کو جو ہے نا مزید تنگ کرتے جائیں۔ بالکل، بہت شکریہ سردار صاحب۔ ناظرین یہ تھی آج دن بھر کی اہم خبریں جن پر ہم نے تجزیہ کیا۔ کل تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔